अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फर्रुख सुहेल गोइंदी। हमारे आज के एक्सक्लूसिव प्रोग्राम में मेहमान हैं भारत के साबिक वज़ीर ख़ज़ाना, वज़ीर दिफा और साबिक वज़ीर ख़ारजा जनाब जसवंत सिंह साहब। सुनते हैं उनसे भारत और पाकिस्तान और इस खित्ते की सियासत के हवाले से गुफ्तगू। कैसे हैं जसवंत सिंह साहब? अच्छा हूँ, शुक्रिया आपने बुलाया। आपको बड़ा वेलकम पीटीवी की तरफ से और पाकिस्तान के सारे अवाम की तरफ से कि आप पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और बड़े क्रूशल वक्त में आए। जसवंत सिंह साहब, आपको ये किताब लिखने की क्यों ज़रूरत पड़ी? जो ये है आपकी किताब जो बड़ी शोरा आफाक है इस वक्त, जिना इंडिया पार्टीशन एंड इंडिपेंडेंस। ज़रूरत कहूँगा या एक किस्म से तड़प थी। मैं समझना चाहता था कि पार्टीशन हुआ क्यों, कैसे हुआ और उसके पीछे क्या वाक़े थे, क्या है, और उसके पीछे भी अगर कोई मकसद था वो ये था कि मैं अगर उस पार्टीशन को समझ लूँगा तो शायद आने वाले सालों में क्या करना चाहिए, किस रास्ते चलना चाहिए, उसकी समझ बेहतर हो जाएगी। तो आपकी किताब का मैंने भी मुताले करने की कोशिश की। आपने कुछ सवाल उठाए हैं, जैसे आपने अभी कहा कि उसकी कॉजेज क्या थी, रीजंस क्या थी पार्टीशंस की। कुछ लोग इसको पार्टीशन नहीं कहते, वो कहते हैं इमरजेंस ऑफ टू इंडिपेंडेंट स्टेट्स। तो ये रद्द अमल तो नहीं था जो कांग्रेस की पॉलिसीज थी उस वक्त की? नहीं, ये किताब में सब कुछ है। मुझे लफ्जों से नहीं उलझना है। आप कह रहे हैं पार्टीशन नहीं था, ये दो मुल्क अलग हुए थे, ये तो एक रियलिटी नहीं थी। पार्टीशन तो हुआ, अंग्रेज थे, वो छोड़ के जा रहे थे, रेडक्लिफ कमीशन आया, लाइनें खींची गई। वो लाइनें क्या सही खींची गई? 37 दिन में बंटवारा हुआ है। इतने बड़ा मुल्क 37 दिन में बांट दिया जाएगा, अंग्रेज आके बांटेगा? ये सोचने की जरूरत है। जैसे आप देखें तो दो ही प्रोविंस तो बांटे, पंजाब बांटा और बंगाल बांटा, इसलिए बंटवारा हुआ। उसके साथ कितना इंसान इधर उधर हुआ, कितना नुकसान हुआ, ये सब समझने की जरूरत है ताकि आगे नुकसान ना हो। लेकिन आपने अपनी इसी किताब में जो थीसिस डेवलप किया है कि इस सारी जो डिवीजन थी टू नेशन थ्योरी की, वो एक मजहब बुनियाद बना। और जो मैं समझ पाया हूं कि आपने ये सवाल भी उठाया कि यहाँ पर इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर जो 50-60 करोड़ आज मुसलमान हैं, वो कैसे पैदा हो गए, उनका कैसे ज़हूर हो गया? ऐसा है, मुस्लिम्स आर अ सेपरेट नेशन। वो नेशनहुड में मत जाइए। जो हिंदुस्तान में मुसलमान है या जो भारत में मुसलमान है, जो पाकिस्तान नहीं आया, बांग्लादेश नहीं गया है, उसकी भी तो एक असलियत, वो भारतीय नागरिक है, वो सेपरेट नेशन हो नहीं सकता। एक अलग कंट्री बनी है पाकिस्तान, वो सही है, मैं मंजूर करता। कॉन्सिक्वेंस ऑफ पार्टीशन में मत जाइए। पार्टीशन हुआ, उसमें गलतियां क्या हुई ताकि आगे ना हो, ये सवाल। लेकिन जो मैं फिर पूछना चाहता हूं कि जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में है, इस्लाम जितना सूफीज के हवाले से, सूफी ट्रेडिशन के हवाले से यहाँ बुनियाद रखता है, किसी और इस्लामी मुल्क में मुझे देखने में नहीं मिला। और जो सूफीज़म है वो एक कॉज बना कन्वर्जन का। यहाँ पर सूफीज के फॉलोअर्स हुए क्योंकि उन्होंने ह्यूमैनिटी का मैसेज दिया। सही बात है। तो बेशक मुझे जो महसूस हुआ आपकी किताब में, कि आप कहीं ये भी महसूस करते हैं कि इतनी ज्यादा तादाद में मुसलमान? बिल्कुल नहीं, मैं तर्जुमे की बात नहीं कर रहा। इंग्लिश एडिशन में ऐसा कहीं ख्याल नहीं। मैंने इसमें जिक्र किया है। मेरा ये मानना है कि इस्लामिक रेनेसांस इस सब कॉन्टिनेंट में होना चाहिए। इस्लामी रेनेसांस इंडियन सब कॉन्टिनेंट? जी हाँ, मैं उसमें विश्वास रखता हूँ। और वो आप उसको इंडियन सब कॉन्टिनेंट का हिस्सा समझते हैं, इस्लामी रेनेसांस को? बिल्कुल, इस्लामिक कल्चर कहा है। अच्छा, किताब में कहा है। जी ठीक है, मैंने पढ़ा है। अच्छा, जो इम्पोर्टेंट बात है कि जो पाकिस्तान का इमरजेंस हुआ और उसके बाद जो कॉन्फ्लिक्ट एग्जिस्ट किया यहाँ पर, आप मिनिस्टर रहे डिफेंस के, आप मिनिस्टर रहे फॉरेन अफेयर्स के, ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने की तरफ ज्यादा गया, कम होने की तरफ कम इसकी रफ्तार हुई? इसकी क्या कॉजेस है? यही तो समझने की कोशिश की। आप क्या समझे? मैं ये समझा कि हमारी कहीं न कहीं गलतियां होती रही हैं, बराबर दोनों तरफ गलतियां हुई।
اور غلطیاں ہوتی رہی، ان کو دہرانا نہیں چاہیے، آنے والے راستے میں چلنا چاہیے۔ کس قسم کی غلطیاں ہوئیں؟ ہم نے راستے چھوڑ دیے، امن کے راستے چھوڑ دیے، امن کے راستے مت چھوڑیے۔ امن کا راستہ کیسے، کس لیول پہ اور شروع؟ وہ اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ ہم کو بیتے ہوئے سالوں میں ان کی پرچھائی میں رہنا چھوڑ دیجیے، آگے کا دیکھیے۔ اتنا بڑا سب کانٹیننٹ ہے، دنیا کی قریب پاپولیشن یہاں پہ رہتی ہے 1/5 جی، بہت ہے، 2 بلین سے زیادہ۔ فرض بنتا ہے سرکاروں کا کہ وہ لگیں اس میں اور امن کے راستے پہ چلیں۔ اچھا، ابھی بھارت نے تقریباً نیکسٹ 3-4 ایئرز میں انہوں نے $100 بلین کے آرمامنٹ پرچیز کرنے کا پلان ہے، تو یہ تو امن کو متاثر کرے گا۔ آپ اس میں مت جائیے، کیونکہ جو ڈیفنس پلان ہوگا وہ کتنا ایگزیکیوٹ ہوتا ہے، کتنا واقعی میں کیا جاتا ہے، اسی پر مت آپ آکیے۔ اسے میں کہتا ہوں کیپیبلٹی میچنگ کا ٹریپ، کیونکہ میرے پاس 2 گاڑیاں ہیں تو میں بھی 2 گاڑی رکھوں گا، ضروری نہیں ہوتا۔ اگر ہم امن کے راستے پہ چلیں گے تو یہ سوالات اٹھیں گے نہیں۔ اچھا، جو آپ دیکھیں کہ انڈیا میں جو ملٹرائزیشن ہوتی ہے، پاکستان میں اس کے رد عمل میں ہوتی ہے۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کیپیبلٹی میچنگ کا۔ انڈیا نیوکلرائزیشن کرتا ہے تو پاکستان بھی 74 میں نیوکلیر پاور بننے کا فیصلہ کرتا ہے، تو انڈیا کا تو بڑا امپورٹنٹ رول بنتا ہے نیوٹرلائزیشن کے لیے، پاکستان کے ساتھ تعلقات کے لیے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے کہ انڈیا کوئی قدم اٹھاتا ہے صرف پاکستان کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے۔ بڑا ملک ہے، یہاں آپ کا خیال ہر چیز کو ایک انڈیا کے آئینے میں دیکھنے کا ہے، مت دیکھیے۔ لیکن یہاں پر ایک فیئر ہے، میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ شروع دن سے فیئر ہے 1949 سے، جب کشمیر پر پہلی جنگ ہوئی، کہ انڈیا وانٹ ٹو ڈومینیٹ آل انڈین سب کانٹیننٹ۔ اس فیئر کو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے انڈینز کی کہ اس فیئر کو ختم کیا جائے۔ ہاں، کیا جانا چاہیے۔ کیسے کیا جانا چاہیے؟ یو آر ان اے ویری ریسپانسبل پوزیشن، میں تو اب رسپانسبلٹی تو میرے پاس ہے، بٹ یو آر مور ایکسیپٹیبل ان بوتھ سائڈس. You can play your very important and decisive role, I think. میں کیا رول پلے کروں گا یہ تو مالک بتائے گا، مالک کرے گا، پر ہونا چاہیے۔ اگر پاکستان میں کوئی یا پاکستان کے عوام میں ایسا کوئی آتا ہے کہ یہ سب انڈیا کی وجہ سے ہو رہا ہے، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس شک کو ہم دور کریں۔ چونکہ یہاں پر ایک یہ تھیوری بھی ہے کہ پاکستان میں جو ملٹری ڈکٹیٹرز آتے ہیں اس کی وجہ اس ریجن میں ملٹرائزیشن ہے، اور پاکستان میں ڈیموکریسی جڑی ہوئی ہے انڈین ڈیموکریسی سے اور لیس ملٹرائزیشن سے، اور پاکستان کی ملٹرائزیشن خود انڈیا کے لیے ایک پرابلم ہے، تو دونوں طرف سے تو ہے۔ آپ جس راستے جانا چاہیں یہ آپ کا فیصلہ ہے۔ آپ ملٹری ڈکٹیٹرشپ کے راستے چلیں، ڈیموکریسی کے راستے چلیں، یہ پاکستان کا فیصلہ ہے، ہم اس کو منظور کر کے چلتے ہیں۔ ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ آپ سوچئے پاکستان میں جو ہوتا ہے، جو نزدیکی اسٹیٹس ہیں وہاں اثر پڑتا ہے، ساؤتھ آف انڈیا میں کیا ہو رہا ہے، ٹھیک بات ہے، ایسٹ آف انڈیا میں کیا ہو رہا ہے، یہ الگ چیز ہے۔ اچھا، میں پھر اس کی طرف آتا ہوں۔ دیکھیں، جو ٹرکی ہے اس کی اپنی ایک سیکولر ایڈیولوجیکل بیسس ہیں، جو اتا ترک کا نیشنلزم تھا، اور ایران میں جو خمینی کا انقلاب آیا، لیکن دونوں کے تعلقات بڑے نارملائز رہتے ہیں اتنے ایڈیولوجیکل ڈفرینسز کے باوجود۔ بھارت اور پاکستان جو 7000 سال پرانا ایک ماضی رکھتے ہیں، یہ کیوں نہیں رہ سکتے؟ کیونکہ ہم نے دیواریں کھڑی کر لی آپس میں، اور ہم آگے کا نہ سوچ کر کے بیتے ہوئے سالوں کی تباریک کی پرچھائی میں رہنے لگ گئے۔ اس پرچھائی سے دور ہوئیے، آگے کا سوچ۔ کچھ اس کو جیوگرافیکل اور کلچرل اور سیولائزیشن ڈفرینسز بھی کہتے ہیں، جی نہیں، بالکل نہیں، کہ جو انڈس ویلی ہے اس کی گنگا جمنا ویلی کے ساتھ، چونکہ آپ بڑے ہسٹری کانشیس پولیٹیشنز ہیں، جو انڈس ویلی، آپ جہاں کوئی ڈفرنس نہیں ہے وہاں ڈفرنس ایجاد کر رہے ہیں۔ اچھا، مت کہیے۔ لیکن انڈس کی اپنی ایک پہچان رہی نا ماضی میں بھی، کیونکہ انڈیا، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ انڈس کی پہچان نہیں ہے، برہم پترا کی پہچان الگ ہے، دکن میں کاویری کی الگ پہچان ہے۔ ہر ندی کے ساتھ، ہر بگ ندی کے ساتھ
لوگ بسے ہیں پر یہ سپریشن کے راستے مت تلاش کریے. رونا بھی سانجا تے ہنسنا بھی سانجا. لیکن آپ اس پاکستان کی جو ایگزسٹنس ہے اور ایمرجنس کو تو ایکسپٹ کرتے ہیں. آپ ان لوگوں میں شامل ہیں جو واجپئی صاحب کے ساتھ پاکستان آئے اور آپ نے ایک بڑا ایکسٹریم پہ جا کے پاکستان کے ساتھ تعلقات کی بات کی. آپ اس بارڈرز کا رسپیکٹ تو کرتے ہیں نا؟ برابر. پاکستان ریالٹی ہے. ہمارے پاکستان گئے واجپئی صاحب کے ساتھ کس لیے گئے؟ میں جناح کی کتاب لکھ رہا ہوں. کس لیے لکھ رہا ہوں؟ یہ ایک ریالٹی ہے. پاکستان ایک ریالٹی ہے. جی ہاں ہے. آگے ہم غلطیاں نہ کریں اس لیے پرانی غلطیوں کو چھوڑیے اور امن کا راستہ پکڑیے. اچھا، امن کا راستہ تو پریکٹیکل سٹیپ سے آتا ہے نا، سٹیٹمنٹ سے تو نہیں آتا. تو پریکٹیکل سٹیپس لینا شروع کریں. لیکن جو ہم نے دیکھا کہ جو ٹینشن بڑھتی ہے، جیسے یہاں پہ اسلامک فنڈامنٹلزم ہے، بھارت کے اندر بھی ہندو فنڈامنٹلزم ہے، اور کچھ مجھے اس میں زیادہ فرق نہیں آتا. اس کی کیا کازز ہیں کہ دونوں طرف؟ اب آپ کے کیا کازز ہیں فنڈامنٹلزم کے، وہ آپ اس کا فکر کر لیں. آپ کا کیا فکر ہے اس میں؟ ہم آپ کو نپٹ لیں گے. آپ فکر نپٹ لیں گے آپ ان کو. لیکن جو اپرائزنگ انڈیا میں ہو رہی ہے، جو اس سے بھی نپٹ لیں گے. کیسے؟ ملٹریلی نپٹے گی؟ ملٹریلی نہیں ہوتا. سنوائی سے ہوتا ہے. انسان کی سنوائی، عوام کی سنوائی ہونی چاہیے. کہیں اس کی وجہ یہاں کی اگنورنس تو نہیں ہے کہ لوگ زیادہ اگنورنٹ ہیں، جہالت زیادہ ہے؟ کیا ہے؟ کیوں آپ اگنورنس کی بات کرتے ہیں؟ اگنورنس لٹریسی سے نہیں جڑی ہوئی ہوتی. اچھا، اگنورنس کس سے جڑی ہوئی ہے؟ اگنورنس جڑی ہوئی ہوتی ہے اگر ہم ضرورت سے زیادہ غلط بیانی پہ لگے رہتے ہیں. اچھا، اب آپ کے ملک کے حوالے سے ایک بات کرنا ہے کہ یہ زیادہ ٹرمینالوجی میں نے امریکیوں سے سنی کہ لارجسٹ ڈیموکریسی، چونکہ بائی پاپولیشن. کچھ لوگ اس کو لارجسٹ پاورٹی بھی کہتے ہیں. ہے غریبی ہے اور آبادی اتنی ہے، اس میں آباد میں غریب بھی ہے. وہ سب سے بڑی آج چنوتی بھی اگر کوئی ہے تو غریبی ہے. تو یہ کانٹرڈکشن نہیں ہے؟ نہیں، کانٹرڈکشن نہیں. کہ ایک طرف بھارت جو ہے دنیا کا موسٹ ریپڈلی اکنامک گروئنگ کنٹری ہے. کانٹرڈکشن نہیں ہے، پر یہ خیال کرنے کے لائق ایک بات ہے. صرف مڈل کلاس کی اور نہیں دیکھنا ہے. جو غریب ہے جسے انکلوزیو گروتھ کہتے ہیں، انکلوزیو گروتھ کی بنا چاہے پاکستان ہو، بنگلہ دیش ہو، بھارت ہو، غریب کو نہیں بھول سکتے. لیکن بھارت نے جو 80s کے بعد لبرل پالیسیز اپنائی اکانومی کے بارے میں، گلوبلائزیشن کا حصہ بنا، سوال یہ ہے کہ اس سے غربت میں کمی تو نہیں آئی؟ آپ نے چونکہ شروع میں غریبی کم ہوئی ہے، یہ ٹھیک بات ہے. غریبی کا لیول آیا ہے. غریبی کو آپ سپینڈنگ پاور سے دیکھیے. میں جب فائنانس منسٹر بنا، لوگوں نے مجھ سے پوچھا آپ کی پالیسی کیا ہے؟ میری پالیسی بہت آسان ہے. ہاؤس وائف کے بٹوے میں پیسہ ڈالو اور غریب کے پیٹ میں دانہ ڈالو. اچھا، ویری انٹرسٹنگ. بالکل انٹرسٹنگ کیوں ہے؟ یہ بالکل سیدھا ہے. ٹھیک بات. چاہے میں بھارت کی بات کرتا ہوں، پاکستان ایسے ہی ہے یہاں پہ. بالکل یہی ہے. تو اس کو بھی لے کر کے ٹپڑی مت کریے کہ آپ ڈیموکریسی نہیں ہیں، بڑی ڈیموکریسی نہیں ہیں، اور غریبی زیادہ. غریبی ہے، چیلنج ہے غریبی اپنے آپ میں. چونکہ آپ نے شروع میں فرمایا، بڑی اچھی بات کی کہ یہ دنیا کا سب سے زیادہ غریب علاقہ ہے، تو بھارت اور پاکستان کیوں نہیں مل کے بیٹھتے یہاں کی؟ یہی تو میں کہتا آیا ہوں. آپ اسی میسج کو لے کے چل رہے ہیں؟ بالکل. اگر ہم امن کے راستے پہ نہیں چلیں گے تو بھارت، پاکستان، بنگلہ دیش مان کے چلیے ہم کبھی غریبی سے اٹھ نہیں پائیں گے. لیکن جو دیکھنے میں آیا ہے، جو انٹرنیشنل پالیٹکس، اس سے ہٹیے. اس کو ہٹنا چاہیے. اس سے ہٹیے. جو یہاں پر ویسٹرن گلوبل انٹرسٹ ہیں اس کو بائی پاس کرنا چاہیے. بائی پاس نہیں، آپس میں ہم امن چین سے چلیں گے، اپنے آپ ویسٹرن انٹرسٹ الگ ہو جائے. اچھا، جو بیسک کانفلکٹ کی ایک کاز ہے وہ کشمیر کا ایشو ہے. بیسک کانفلکٹ کشمیر نہیں ہے. کیا ہے بیسک کانفلکٹ انڈیا پاکستان؟ دیکھیے، اگر کشمیر کو آپ کو لگتا ہے کہ بیسک کانفلکٹ ہے، بیٹھ کے بات کریے. تو کیوں نہیں بات ہوتی؟ بھارت نے پچھلے 1.5 سال سے صحیح بات ہے. یہ ٹھیک بات ہے. اس کے کیا ریزنز کیا ہیں؟ پالیسیز میکر پر کون انفلوئنس کر رہے ہیں؟ پالیسیز کا نہیں ہے.
आपसी मिसट्रस्ट। लेकिन रॉबर्ट गेट्स आए जो अमेरिका के वजीर दिफा हैं, उन्होंने कहा कि अगर दोबारा कोई बम्बई अटैक हुआ तो भारत को हक है पाकिस्तान पर हमला करने का। मुझे गेट्स से क्या लेना देना है? नहीं, आपको लेना देना है, आप इस खित्ते के रहने वाले हैं सर जी। नहीं, तो गेट्स मेरी पॉलिसी का दरवाजा न बंद करते हैं न खोलते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपसे एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि पाकिस्तान का कॉमनर, मैं अपने बात के ज़रिए ये महसूस कर रहा है कि कोल्ड वार के बाद और खुसूसन लास्ट 7-8 ईयर से भारत की जो पॉलिसी मेकर रूलर्स हैं या रूलिंग क्लासेस हैं, वो वेस्ट के साथ ज़्यादा अलायंस उनका बनता जा रहा है और वो फियर जो भारतीय डोमिनेंस का है वो बढ़ता जा रहा है। इसको कैसे? देखिए, मुल्कों को हक होता है वो अपने दूसरे मुल्कों के साथ क्या रिश्ता बनाए जी, वो रिश्ते बनते रहें। ये अगर हम पहचान लें कि हमारे रिश्ते दुरुस्त रहें और हम अमन के रास्ते पे चलें, वो सबसे अच्छा जी। अमन का रास्ता तो वाकई है एक बड़ा जिसको कहना चाहिए कि इंसानियत या ह्यूमैनिटी के करीब है। लेकिन आप एक पॉलिटिशियन है, अमन का रास्ता गांधी जी मैं सिर्फ पॉलिटिशियन ही नहीं, आप क्या हैं? इंसान भी हूँ। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। इसीलिए मैं पूछना चाहता हूँ, बहैसियत इंसान और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के से आपका ताल्लुक है, जिस धरती से मैं भी ताल्लुक रखता हूँ, यहाँ के इंसान कैसे बैठ के फैसला करें कि हमने गुर्बत का खात्मा करना है, हमने जहालत का बैठ के बातचीत से। मैं जैसे अभी घूम रहा हूँ, उसके पीछे अगर मैं 50 लोगों के पास भी मेरी आवाज़ पहुँचती है तो यही तरीका है, और कोई तरीका नहीं है। अच्छा जसवंत सिंह साहब, ये पाकिस्तान का आपका पहला प्राइवेट विजिट है? नहीं, इससे पहले आ चुका हूँ। अब काफी कुछ हुआ पिछले 4-5 सालों में, आप यहाँ पे क्या तब्दीली महसूस कर रहे हैं या किस किस्म के ट्रेंड्स देख रहे हैं? नहीं, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, क्या तब्दीलियां, उस पर कोई नहीं कहूँगा। कोई नहीं, कुछ नहीं कहूँगा। कहेंगे कुछ नहीं, आप अपनी राय को रिजर्व रखना चाहते हैं? नहीं, रिजर्व नहीं, ये आपका मसला है, आप अपने मुल्क को जैसे ठीक से। मैं रिगार्डिंग इंडिया बात कर रहा हूँ, ताल्लुक बेहतर होने चाहिए रिश्ते, और बेहतर होने के इम्कानात नजर आ रहे हैं आपको? हाँ, चल रहे हैं उस रास्ते। भारत एक न्यूक्लियर पावर है और पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है। क्या भारत और पाकिस्तान न्यूक्लियर थ्रेट में है आपस में? नहीं है, हो भी नहीं सकते, क्योंकि ये अपने आप में न्यूक्लियर वेपन्स इस्तेमाल नहीं हो सकते। शुक्रिया जसवंत सिंह साहब, आपने बड़ा कीमती वक्त निकाला हमारे लिए, पीटीवी के लिए खुसूसी तौर पर। मैं सारी टीम का और पीटीवी की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। आपको सबको मेरा शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। नाजरीन, ये थे भारत के साबिक वजीर खारजा जनाब जसवंत सिंह साहब, और आपने इनकी गुफ्तगू सुनी। हमें उम्मीद है कि भारत और पाकिस्तान दोस्ती की तरफ एक सफ़र का आगाज़ करेंगे। शुक्रिया और खुदा हाफिज़।